हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गो एकेडमी। गो एकेडमी पर आप सबका स्वागत है। खैर मकदम है। आज की क्लास में हम लोग दिसंबर 2018 में पेपर 2 में पूछे गए उर्दू के सवालात हल करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। आपको मालूम ही है कि लैंग्वेज 1 यानी कि ज़बान अव्वल में 30 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें 15 नस्र और नज्म के होते हैं, यानी कि 15 सवाल इक़्तिबास आपको पढ़कर जवाब देने होते हैं और 15 सवाल पेडागोजी के होते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना ज़्यादा आप एक्सरसाइज करेंगे उतना ज़्यादा पेडागोजी में आप स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि लैंग्वेज का एरिया स्कोरिंग एरिया होता है। जितना अच्छा स्कोर आप इसमें सिक्योर करते हैं, लाते हैं, उतना अच्छा आपका सेटेट का रिजल्ट होगा। ठीक है, चलिए सेशन को शुरू करते हैं। सवाल है, जबान की तालीम में कमजोर तलबा के लिए, है ना, आप लैंग्वेज पढ़ाना चाहते हैं, भाषा पढ़ाना चाहते हैं, जिसमें आपके क्लास में बहुत से बच्चे कमजोर भी हैं, तो उनकी बेहतर तालीमी तदरीस के लिए क्या करना चाहिए? कौन सी स्ट्रेटेजी, तरीक़ेकार, हिकमत अमली अपनानी चाहिए कि उसकी तदरीस जो हो, उसकी जो टीचिंग हो वो बेहतर हो, इफेक्टिव हो? क्या करेंगे? आपके क्लास में कुछ बच्चे कमज़ोर हो तो उनके लिए क्या करेंगे कि तालिब इल्मों को, स्टूडेंट्स को अलग अलग पढ़ाएंगे या फिर पूरे ग्रुप को पढ़ाएंगे, एक साथ पढ़ाएंगे, या इनमें सभी यानी कि सारे के सारे तरीका अपनाएंगे? देखिएगा, जब बच्चे आपकी क्लास में कुछ बच्चे कमजोर हो तब आप इंडिविजुअल कंसीडर करते हैं, इंडिविजुअल अलग अलग बच्चों पर तवज्जो देते हैं कि किस बच्चे के अंदर कहाँ पर कमजोरी है। तो अलग अलग जिस बच्चे की जो जरूरत होती है उसके हिसाब से उसको आप सपोर्ट करते हैं, मदद करते हैं, उसकी तदरीस करते हैं। तो अलग अलग पढ़ाएंगे। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, जबान की तालीम के मकसद की तशख़ीस के लिए कौन सी चीज़ का होना ज़रूरी है? इनकी जो जबान भाषा की जो पढ़ाते हैं उसका क्या उद्देश्य है, और उसके उद्देश्य को जानने के लिए कौन सी चीज़ों का होना ज़रूरी है। मकसद और उसकी अहमियत, ज़बान क्यों पढ़ा रहे हैं, उसका उद्देश्य और उसका क्या इम्पोर्टेंट है, उसको जानना। जामे तरीक़ेकार, कॉम्प्रिहेंसिव मेथड, काबिल भरोसा और दुरुस्त, यानी कि जो रिलायबल हो, जिस पर एतमाद और भरोसा किया जा सके। इनमें सभी, जी हाँ, इनमें सभी ये सारी चीज़ें तालीम के मकसद, ज़बान की तालीम के मकसद को जानने के लिए, तशख़ीस करने के लिए बहुत ज़रूरी है। ये तीनों, मकसद और उसकी अहमियत को जानना, जामे तरीक़ेकार कौन सा है ना, उसको जानना, या काबिल भरोसा और दुरुस्त होना चाहिए। ये तीनों चीज़ें ज़बान के तालीम के मकसद में शामिल है। ठीक है, अगला सवाल देखिए, मंदरजा झेल में से ज़बान सिखाने के लिए कौन सी चीज़ का होना ज़रूरी नहीं है? कौन सी चीज़ का होना ज़रूरी नहीं है लैंग्वेज को पढ़ाने के लिए? सोच को वसअत देना, यानी कि सोच को बढ़ाना, थिंकिंग पावर को, चिंतन योग्यता को बढ़ाना, ज़बान की तफहीम, तहरीर में महारत पैदा करना, तख्लीक। देखिएगा, हम जो सवाल हल कर रहे हैं वो पेपर 2 में पूछे गए उर्दू के सवाल, और पेपर 2 आपको पता है 6 to 8, यानी कि आपकी जो पेडागोजी के सवालात हैं वो 6 to 8 लेवल का है। 6 to 8 के बच्चे का जो लेवल होता है उस तरह की पेडागोजी आपकी है। ठीक है, तो तहरीर में महारत जबान को सिखाने के लिए इस लेवल पे जरूरी नहीं होता है। खुद खत लिखना बच्चे को सिखाना, ये प्राइमरी स्टेज में रखते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, जबान में महारत पैदा करने के ज़िम्न में कौन सा कौल सही नहीं? 4 कथन, 4 स्टेटमेंट दिए गए हैं, और ये पूछा रहा है कि जबान की जो कौशल है, जबान की जो स्किल्स है, लैंग्वेज स्किल्स हैं, उसके हवाले से, उसके पर्सपेक्टिव में कौन सा कथन स्टेटमेंट दुरुस्त नहीं है,
زبان کے اصولوں کی ترقی میں زبان سے متعلق اصول کے مقابلے میں زیادہ اہم ہے، یعنی کہ زبان کی جو پرنسپل ہے، زبان کے ڈیولپمنٹ کے جو اصول ہے وہ زبان سے متعلق اصولوں کے مقابلے میں زیادہ اہم ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ زبان کیسے ڈیولپ ہوگی، زبان کی جو اسکلز ہے وہ بچے کی کیسے ڈیولپ ہوگی، یہ ان اصولوں کو جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ بات صحیح ہے۔ بچے صرف سننے، بولنے، پڑھنے اور لکھنے کے ذریعے سیکھتے ہیں، بات صحیح ہے، بچہ سننا، بولنا، پڑھنا، لکھنے کے ذریعے زبان سیکھتا ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی دوسرے طریقے ہیں جن سے بچہ زبان کو سیکھ سکتا ہے۔ فارمل طریقہ ہے، انفارمل طریقہ ہے، یا ڈیجیٹل مادھیم سے، ہے نا، یا کسی چیز کو دیکھ کر ویژولائز کر کے، ان طریقوں سے بھی زبان کو سیکھا جا سکتا ہے۔ اس آپشن میں صرف لگایا گیا ہے جو کہ نیگیٹو بات ہے۔ کیا ہے؟ نیگیٹو بات۔ زبان کو بہت سارے طریقوں سے سیکھا جا سکتا ہے، جن میں سے یہ بھی طریقے ہیں، سننا، بولنا، پڑھنا اور لکھنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپشن غلط ہو جائے گا۔ اس میں ہمیں پوچھا کیا جا رہا ہے زبان کے اصولوں زبان کی مہارت کے پیدا کرنے کے ضمن میں کون سا قول صحیح نہیں ہے، تو یہ بات صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپشن نمبر 2 صحیح آنسر ہو جائے گا۔ باقی کے آپشن جو ہے وہ بالکل صحیح کتھن ہے، پڑھ لیتے ہیں ایک بار۔ اسکول میں پڑھائی لکھائی میں مہارت پیدا کرنے کے لیے زور دینا چاہیے۔ صحیح بات ہے کہ جو بچے اگر آپ کے ودیالیہ میں آتے ہیں، اسکول میں آتے ہیں، تو ان پر فوکس کرنا چاہیے کہ وہ ان کی لینگویج کی اسکلز ڈیولپ ہو، بڑھے۔ زبان سکھانے میں مندرجہ بالا تینوں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ صحیح بات۔ یہ سارے کے سارے بات یہ آپشن نمبر 1، 2، 3 یہ تینوں اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ زبان سکھانے میں کافی مددگار ثابت ہوتے ہیں، مدد کرتے ہیں، یہ بھی بات ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کسی حد تک نیگیٹو ہے آپشن نمبر 2، جس میں کہا گیا ہے کہ صرف سننے اور بولنے، پڑھنے، لکھنے کے ذریعے ہی سیکھتے ہیں، بلکہ اس کے علاوہ بھی اور دوسرے طریقے ہیں جن کے ذریعے سے زبان کو بچہ سیکھ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال دیکھیے گا۔ طلبہ ان زبانوں کو جلدی سیکھ لیتے ہیں جس کے قواعد نہیں جانتے ہیں، یہ کس کا قول ہے؟ یہ کتھن ہے، اسٹیٹمنٹ ہے۔ یہ کس نے دیا ہے کہ طلبہ ان زبانوں کو، ان لینگویجز کو، ان بھاشاؤں کو جلدی سیکھ لیتے ہیں جس کے قواعد نہیں جانتے ہیں؟ مہارشی پتنجلی، یا لارڈ سویٹ، یا لارڈ میکائل، یا پھر جین پیاجٹ؟ تو یہ بات جو کہی ہے لارڈ میکائل نے کہی ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ودیارتھی ہوتے ہیں ان زبانوں کو بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں جس کے قواعد نہیں جانتے ہیں۔ اگلا سوال دیکھیے گا۔ کلاس میں پڑھاتے وقت طلبہ مشکل سوالات، کچھ ڈیفیکلٹ پرشن ہوتے ہیں، ڈیفیکلٹ کویشچنز ہوتے ہیں، بہت کٹھن پرشن ہوتے ہیں، اور زبان کے بارے میں شبہ کے اظہار کرتے ہیں۔ طلبہ کچھ کٹھن پرشن کر رہے ہیں اور جو زبان سے ریلیٹڈ کچھ ان کو ڈاؤٹس ہیں وہ استاد کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو ایسے میں ایز اے ٹیچر، ایز اے استاد کے طور پر آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کی تیاری کر کے ان کے شبہ کا ازالہ کریں گے اور ان کے سوالوں کا جواب دیں گے۔ بات صحیح ہے کہ آپ اگر اسٹوڈنٹ، طلبہ آپ کی کلاس میں کوئی شبہ، کوئی ڈاؤٹ ان کو ہو، یا کوئی کویشچن کرے جو ڈیفیکلٹ ہو یا ایزی ہو، تو ان کے جواب آپ کو دینا چاہیے، ان کے سوالوں کا جواب دینا چاہیے، ان کو جو شکوک و شبہات ہے، ڈاؤٹس ہیں، ان کو کلیئر کرنا چاہیے۔ یہ بات ٹھیک ہے۔ آپ ان کے شبہ اور سوالوں کو نوٹ کریں گے اور اگلے دن شبہ اور سوالوں کا جواب دیں گے، یعنی کہ آپ ان کے سوالات کو اگلے دن کے لیے ٹال دیں گے، یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ بلکہ آپ کی تیاری اس لیول تک کی ہونی چاہیے کہ آپ جو بچے سوالات کریں ان کے جواب آپ دے سکیں، ٹھیک ہے، ٹالنا نہیں ہے۔ آپ ان کے سبھی شبہ اور سوالوں کو اگلا آپشن دیکھیے گا۔ آپ ان کو ہدایت کریں گے کہ پہلے کتاب میں پڑھو، پھر بعد میں اس تعلق سے پوچھو۔ کہیں نہ کہیں بچے کو اگنور کرنے کی بات کی جا رہی ہے، یعنی
ان کو نیگیٹو بنایا جا رہا ہے اس آپشن میں. آپ اس طلبہ کو ڈانٹ کر کہیں گے جماعت میں نظم و ضبط بنائے رکھ، یہ تو بالکل نیگیٹو بات ہے. تو یہ آپشن نمبر 1 بالکل سٹک صحیح اور سٹک آنسر ہے کہ بھائی اگر آپ کی کلاس میں بچہ ڈاؤٹ کرتا ہے، بچے کو ڈاؤٹ ہے یا اس کا سوال کر رہے ہیں پڑھائے گئے میٹیریل سے، جو لیسن آپ نے پڑھایا ان کے ذہن میں کچھ سوال، تو آپ کیا کریں گے؟ سوالوں کا جواب دیں گے، ان کے ڈاؤٹ کلیئر کریں گے. یہی ایک اچھے ٹیچر کی خصوصیت ہوتی ہے، یہی پہچان ہوتی ہے. تو آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح آنسر ہو جائے گا. کسی حد تک آپ کو آپشن 1 آپشن 2 میں شک اور اشتباہ ہو سکتا تھا، ڈاؤٹ ہو سکتا تھا بھائی یہ ہوگا یا ہوگا. دیکھیے دونوں میں جو بہتر ہے یہ زیادہ بہتر ہے، آپشن نمبر 1 زیادہ بہتر ہے. اس میں کوئک ریسپانس کی بات کہی جا رہی ہے، یعنی کہ بچے نے کوئی سوال پوچھا تو استاد کوشش کر رہا ہے اس کو جواب دینے کا، اور یہی اچھی خصوصیت ہوگی. آگے دیکھیے گا، طلبہ میں رٹنے کی عادت ہونے کی وجہ سے ان کی ترقی میں کیا رکاوٹ، کون سی بیریئر، کون سی ریسٹرکشن، کون سی بادھائیں آتی ہیں، اتپن ہوتی ہیں. یعنی کہ بچے کو رٹنے کی عادت، کوئی بھی کنٹینٹ مل رہا ہے وہ فوراً رٹ رہا ہے نا، تو اس سے ان میں کون سی رکاوٹ ہوگی، کون سی ترقی نہیں ہو پائے گی. ان کے ذہن کی نشو و نما نہیں ہو پاتی ہے، طلبہ کی خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے، وہ جماعت کی تدریسی مشاغل سے کٹ جاتے ہیں، وہ پڑھائی پر مکمل طور پر ذہن نہیں لگا پاتے ہیں. جی ہاں، اگر بچہ فوراً کسی مٹیریل کو بغیر کوئی کسی سمجھے نا کوئی مٹیریل دیا فوراً رٹنے لگتا ہے، تو وہ مکمل طور پر اپنی اسٹڈی پر، اپنی پڑھائی پر اپنے دماغ کا استعمال نہیں کرتے ہیں، بلکہ ایسے ہی رٹ ڈالتے ہیں. آپشن نمبر 4 اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا. آگے دیکھیے گا، زبان کی تدریس کے طریقہ کار میں ایک فائدہ ہوتا ہے. زبان کی تدریس کے طریقہ کار سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ طلبہ کو ہوم ورک نہیں ملتا. ارے ہوم ورک تو ملتا ہے، زبان کی تدریس میں استاد ہوم ورک نہیں دیتا ہے، بالکل دیتا ہے. طلبہ میں رٹنے کی عادت نہیں ابھرتی ہے. کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ اس سے طلبہ میں رٹنے کی عادت نہیں بڑھتی، بلکہ وہ سمجھتا ہے. مان لیجیے سن رہا ہے، بول رہا ہے، اپنی اظہار خیال کر رہا ہے، لکھ رہا ہے، تو وہ بھی اپنی باتوں کو لکھ رہا ہے. اس میں رٹنے رٹانے کی بات کم کی جاتی ہے لیکن کم کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپشن نمبر 2 اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا. آگے دیکھیے گا، زبان بہترین طریقہ کار ہے تجربات اور خیالات کے اظہار کے لیے. زبان جو ہے، بھاشا جو ہے، لینگویج ہے، وہ آپ کو اظہار خیال کرنے کے لیے ایک اچھا سروت، ایک اچھا ریسورس ہے. کس کے ذریعے؟ اعلان کے ذریعے اظہار خیال ہوتا ہے، یا اجتماع کے ذریعے. اجتماع یعنی کہ لوگوں کو بٹھا دیے پروگرام کر رہے ہیں نا، یا پھر تبادلے کے ذریعے، یا ان میں سے سبھی. دیکھیے جو سب سے اچھی بات ہوتی ہے اظہار خیال کرنے کے لیے، وہ آپس میں جب آپ ایک دوسرے سے گروپ میں اپنے خیالات کو دوسرے سے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اپنے خیالات کو دوسروں کے سامنے رکھتے ہیں، وہاں پر خیالات کے اظہار بہت اچھے طریقے سے ہوتا ہے. تو تبادلے کے ذریعے کہ آپ اپنے خیال کو دوسرے کے خیال کے ساتھ، دوسروں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں نا. تو آپشن نمبر 3 اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا. یہ سب سے بہترین طریقہ کار ہے. ہندوستانی بچوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے کیا؟ مادری زبان، صرف مادری زبان، یا مادری زبان اور علاقائی زبان، مادری زبان یا پھر انگریزی زبان، یا کوئی 3 زبان؟ جی ہاں، 3 لینگویج فارمولا کی بات بہت ساری تعلیمی کمیشنز پالیسی میں کہی گئی، جیسے نیشنل پالیسی ایجوکیشن 1986 میں بھی کہا گیا، نیشنل ایجوکیشن ہے نا، یا کوٹھاری کمیشن میں بھی بات کہی گئی، جس میں 3 لینگویج فارمولا کی بات کہی گئی ہے. پہلے مادری زبان، پھر علاقائی، پھر کوئی آفیشیل لینگویج. تو کوئی 3 زبان اس لیول پر، مڈل لیول پر سیکھنی چاہیے بچوں کو. ٹھیک ہے.
आगे देखिएगा, एक जामे क्लास रूम में यानी कि एक कॉम्प्रिहेंसिव क्लास रूम में जबान की तालीम की चैलेंज में से एक है, कौन सा जबान की तालीम में चैलेंजमंद है? क्या चैलेंज है? मुनासिब जबान सीखने के माहौल की तरक्की की नाकामी, ये सबसे बड़ा चैलेंज है आज के दौर में कि बच्चों को जबान सीखने के लिए अच्छा और मुनासिब माहौल प्रोवाइड किया जाए, अच्छा वातावरण मिले जिसमें उनकी जबान की सलाहियत का नशोनुमा हो, बढ़े, तरक्की करे। ये सबसे बड़ा चैलेंज है। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, मादरी जबान की तदरीस के लिए कौन सा तरीक़ेकार बेहतर नहीं है? मादरी जबान की हद तक इम्कान, जानकारी, तलफ़्फ़ुज़ के इल्म होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए कि आप तलफ़्फ़ुज़, आपका प्रोनाउंसिएशन क्या है ना, उच्चारण का ज्ञान होना चाहिए। तलफ़्फ़ुज़ की जानकारी रखना, जबान सीखने में मुख्तलिफ तहरीर की जानकारी रखना, ये भी बात सही है। तलफ़्फ़ुज़ की जानकारी रखना है ना, सिर्फ जानकारी रखने से कुछ नहीं होगा, बल्कि आपको बहुत सारी जबान सीखने पड़ते हैं, है ना। जितना ज्यादा आप कोशिश करेंगे जबान सीखने की, उतना ही अच्छा होगा। तो ये तरीक़ेकार बेहतर नहीं है। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, मुंतज़ा ज़ैल में से कौन सा एक तरीक़ेकार तदरीस के लिए है? यानी कि नीचे जो तरीका दिया गया है, कौन सा मेथड, कौन सा विधि तदरीस के लिए, पढ़ाने के लिए है? मखसूस तरीक़ेकार है ना, कोई स्पेसिफिक तरीक़ेकार, पुरलुत्फ़ तरीक़ेकार, या फिर उभारने का तरीक़ेकार, या इनमें सभी? ये सारे तरीक़ेकार तदरीस के हैं कि बच्चे को मोटिवेट किया जाए, उभारा जाए, उनको तहरीक पैदा की जाए उनके अंदर, पुरलुत्फ़ इंटरेस्टिंग मेथड इस्तेमाल किया जाए, या किसी भी कोई पार्टिकुलर कंटेंट को पढ़ाने के लिए कोई मखसूस मेथड ऑफ टीचिंग यूज किया जाए। ये सारे के सारे तदरीस के तरीके हैं। ऑप्शन नंबर 4 सही आंसर हो जाएगा। जबान पढ़ाने के समई और बसरी तरीक़ेकार यानी कि ऑडियो विजुअल मेथड, ऑडियो विजुअल मेथड का इस्तेमाल किसके लिए मुफीद है? यानी कि कोई ऐसा मेथड यूज कर रहे हैं जिसमें आप ऑडियो और विजुअल दोनों तरह के टूल यूज कर रहे हैं, तो ये किसके लिए मुफीद है? किस बात के लिए? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के लिए, सही तहरीर के लिए, दुरुस्त पढ़ना, या इनमें से कोई नहीं? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के लिए। किसके लिए? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के लिए, या सही तहरीर के लिए, अच्छे लिखने के लिए, या दुरुस्त पढ़ने के लिए? इनमें से कोई नहीं। देखिए, जब उस्ताद क्लासरूम में बसरी तरीक़ेकार, समई तरीक़ेकार अपनाता है, इस्तेमाल करता है, तो उसमें जबान की क्लास में बच्चे का जो उच्चारण है, प्रोनाउंसिएशन है, उसकी जो योग्यता है बहुत ज्यादा डेवलप होती है, तलफ़्फ़ुज़ पर बहुत ज्यादा फोकस रहता है। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर हो जाएगा। निसाबी तालीम एक तरीक़ेकार है जिससे, निसाबी तालीम यानी कि करिकुलम एजुकेशन कैसा तरीका है? मसाइल की शनाख्त करने में दुश्वारी बढ़ती है? नहीं, दुश्वारी नहीं बढ़ती है, बल्कि निसाबी तालीम से मसाइल को, इश्यूज को, प्रॉब्लम्स को पहचानने में मदद मिलती है। ठीक है, मुश्किलात हल करने में मदद मिलती है, या फिर बेतरतीबी मुश्किलात बढ़ती है, मुश्किलात हल करने में जबान की मदद करती है। निसाबी तालीम मुश्किलात को हल करने में जबान की मदद करती है ना। आप के अंदर ये बच्चों के सामने कौन कौन से मुश्किलात हैं, उनको पहचान कर हल करने में निसाबी तालीम से, करिकुलम एजुकेशन से, यानी कि करिकुलम में, निसाब में, पाठ्यक्रम में जो चीज़ें बताई गई हैं, जिन चीज़ों को पढ़ाना है, उसकी तालीम देने से बच्चे के आने वाले मुश्किलात, परेशानियों को समझता है, समझने में मदद मिलती है, फिर उससे उसको हल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका सही और मुनासिब आंसर हो जाएगा। ये थी आज का क्लास, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास,
امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہتر لگا ہوگا اور سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے، من میں کوئی ڈاؤٹ ہے، تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور تحریر کیجیے، لکھیے اور اپنی بات کو شیئر کیجیے تاکہ سمجھ میں آئے کہ کہاں پر کیا دشواری ہے، کون سے پرابلمس ہیں، کہاں پہ کون سا ڈاؤٹ ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک شیئر کیجیے اور دوستوں کو کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔